कहती हूँ जहाँ जहाँ भी आप हमें देख रहे हैं और गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आज हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं डॉक्टर फारूक सत्तार और उनकी वाइफ मिसेस अफशा फारूक हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं और उनसे गुफ्तगू हो रही थी। मैं अफशा भाभी की तरफ सवाल छोड़ के गई थी ब्रेक पे जाने से पहले और उन्हीं की तरफ चलूँगी और इनसे सवाल करूँगी। तो भाभी कैसे मैनेज करती हैं सारी चीज़ों को, हमारे नाज़रीन को क्या टिप देंगी? टिप्स तो बस ये कि मैं जॉब भी करती हूँ, फिर कोशिश करती हूँ कि घर पे फारूक की वालदा को भी थोड़ा बहुत टाइम दूँ और घर के जो थोड़े बहुत काम है, ज़्यादा काम तो नहीं कर पाती हूँ लेकिन बस थोड़े बहुत होते हैं वो मैं मैनेज कर लेती हूँ। लेकिन बात ये है कि सब चीज़ों को साथ लेके चलना बहुत ज़रूरी होता है कि किसी की फीलिंग्स भी हर्ट नहीं हो और घर का माहौल बिल्कुल बैलेंस में रहे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप सारी चीज़ों को एक बैलेंस में लेके चलें। आप खुद भी फिर सेटिस्फाइड रहते हैं मेंटली भी और फिर ये कि घर का माहौल और बाकी चीज़ों को देखना, टाइम के साथ साथ सारी चीज़ों को लेके चलना बहुत ज़रूरी होता है। फारूक सत्तार साहब आपकी तरफ आऊँगी, ये बताएं कि हल्के की सियासत एक बहुत मुश्किल काम है, लोगों का मिलना आना और लोग जिस तरह से एक तांता बंधा होता है, कभी कोई मसला कभी कोई मसला, हल्के की सियासत करना शुरू से जिस तरह से आपने की और फिर इसके बाद आप भी जब इस तरह के हमारे दीनी त्यौहार आते हैं और फिर जैसे रमज़ान का मुबारक महीना है तो इन सारी चीज़ों को फिर कैसे मैनेज करते हैं? मैंने देखा है ख़ुद भी कि आप बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, इंडल्ज होते हैं बहुत सारी चीज़ों में ऐसे कि सोने का भी टाइम नहीं मिलता होगा यकीनन और बहुत सारी चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़ता होगा, लेकिन किस तरह मैनेज करते हैं? क्योंकि जो नई नस्ल हमारी सियासत में आ रही है वो समझती है थोड़ा सा एक हमारा जो सियासत का अब जो एक परसेप्शन बन गया है वो थोड़ा नेगेटिव काइंड ऑफ बन गया है। तो किस तरह से चीज़ों को मैनेज करते हैं? वैसे तो आप टिप्स भी देते रहते हैं वक्तन फ़वक्तन बच्चों को और यंग जनरेशन को और वो बड़ी इंस्पायर भी होती है आपकी सियासत को देखते हुए, लेकिन आज हम चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन को भी आप यहाँ से बताएं। एक हल्के की अगर सियासत करनी है तो वो तो फिर भी आप मैनेज कर सकते हैं, सारा जोर आप अपने ही हल्के पे लगा दें। लेकिन अगर एक पूरे शहर जो कि एक अहम तरीन शहर हो, कौमी शहर हो, कसीरुल लसानी हो, कसीरुल मदाइब, कसीरुल मसालिक, फिर ज़ाहिर है कि वो जो कौमी शहर हो माशी तौर पर कराची चलता है तो पाकिस्तान चलता है और 60-70% रेवेन्यू मरकज़ को दे और 90% जो टैक्स सूबे को दे और फिर उसमें भी आपका किरदार मरकज़ी रहा हो यानी मरकज़ी कमेटी में रहो जो बड़ी सियासी जमात, तो फिर एक हल्के की सियासत नहीं पर तो सबको साथ लेकर चलना, ये और ज़्यादा पेन लेने वाली बात है और ज़्यादा वक्त लेने वाली बात है। तो इसलिए इसमें मेरे ख्याल में सब्र और इस्तिकामत की बड़ी ज़रूरत है। फिर नज़रियाती पुख्तगी बहुत ज़रूरी है, जिस आइडियोलॉजी पे आप खड़े हुए और आजकल तो नज़रियाती सियासत ही नहीं हो रही है, आर्जी सियासत है, ग्रोही जमाती ज़ाती मफादात की सियासत है, तो इज्तमाई मफाद की सियासत नहीं हो रही। तो अगर आपने ये बीड़ा उठाया है तो फिर आपने और मुश्किल चैलेंज इख्तियार कर लिया, और ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन वो कहते हैं व्हेन द गोइंग गेट्स टफ द टफ गेट्स गोइंग, हिम्मत मर्दा मदद खुदा, अल्लाह भी मदद करता है। तो नजरियाती तौर पर पुख्ता हो, इस्तकामत हो और अखलास हो, तो सिंसियरिटी बहुत जरूरी अपने लोगों से, अपने मकसद से। अगर आप खुलूस से दिल नेक नियति से काम नहीं कर रहे हैं और ज़ाती मफाद की सियासत कर रहे हैं तो फिर तो आर्जी सियासत होगी और एक जगह पर आकर आपकी वो ट्यूबलाइट बंद हो जाएगी और फिर नई ट्यूबलाइट लगानी पड़ेगी। तो बात यह है कि तय करना है कि हमें लंबी इनिंग खेलनी, और बात ये कि ये भी कोई मैंने कहा ना हादसाती तौर पे गैर महसूस तरीके से मैं आ गया, कोई मेरा एम तो था नहीं। फिर ये अल्लाह ताला का भी सिलेक्शन होता है। अगर आपका सबसे पहला यकीन, कामिल यकीन तो अल्लाह ताला की ज़ात पर है ना कि वो आपसे काम ले रहा है, उसने आपके लिए शायद इस काम को मुंतखब किया है और उसकी भी तायीद और कहीं ना कहीं हिमायत है आपको। तो बस वो कहते हैं ना कि हमने रखे ही नहीं कच्चे घड़े पानी में, हमने रखे ही नहीं कच्चे घड़े पानी में, बस तेरा नाम लिया और कूद पड़े पानी में।
تو بس پھر جب اللہ توکل کیا تو پھر اللہ تعالیٰ کامیابی دیتا ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ نظریات ہوں، اخلاص ہو، استقامت، صبر ہو اور پھر کامیابی نہ ہو. یہ نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا. تو آپ مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ محنت اور ڈیڈیکیشن اور جسے کہتے ہوں میں ہمیشہ کہ ایک کنسسٹنسی اگر آپ کے اس میں ہے، پرسسٹنسی یعنی کہ اگر آپ پرسسٹ ہوں گے کنسسٹنسی کے ساتھ ساتھ تو ہی آپ جا کے اچیو کر سکتے ہیں اپنا کوئی بھی گول. اچھا بھابھی آپ کی طرف بھی آؤں گی میں. یہ بتائیں خاص طور پہ چونکہ اب جب افطاری اور سحری کا معاملہ ہوتا ہے تو آج بھی کیا کرتی ہیں؟ اپنے ہاتھ سے بناتی ہیں کہ خواتین کو جیسے کہ آپ نے کہا کہ وہ مینٹلی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی، یہ نہیں ہوتا تو گھر میں آپ خود پھر دیکھتی ہیں افطاری کے ٹائم پہ اور سحری کے ٹائم پہ چاہے بزی بھی ہوں اس کے باوجود یہ کیسے پھر کرتی ہیں چیزوں کو؟ ایسا نہیں ہے، گھر پہ مجھے دیکھنا پڑتا ہے کیونکہ ان کی بھی پسند کا خیال رکھنا پڑتا ہے اور ان کی والدہ ہیں اور ہم 3 ہی لوگ ہیں اور امی کی میڈ ہیں تو ان کی بھی وہ بھی بہت ہی لائٹ سا لیتی ہیں اور فاروق بھی، تو ان دونوں کی پسند کے مطابق ہی افطار بھی بنتا ہے اور سحری بھی ان کے مطابق بناتی ہوں. تو یہ ہوتا ہے کہ مجھے خود ساری چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے، کھانا بنانے میں، سحری بنانے میں اور چائے بنانے میں. اسپیشلی کیونکہ چائے کچھ پسند ہے، کم ملک کی چائے پیتے ہیں تو میں خود ہی سارا کچھ دیکھتی ہوں کیونکہ پھر یہی ہو جاتا ہے کہ بات یہ ہے کہ تھوڑا سا ہی کھاتے ہیں، اتنے سے کھانے میں بھی کچھ وہ ہو جاتا ہے، مسئلہ ہو جاتا ہے تو پھر بس یہ ہوتا ہے. اچھا یہ بھی بتائیں ہمیں کہ آپ لوگ جب خود دونوں اگر مصروف ہیں کہیں کسی طرح سے تو پھر کس طرح ایک دوسرے کے لیے ٹائم مینیج کرتے ہیں؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے اب عید کی شاپنگ کرنی ہے یا رمضانوں میں کہیں جانا ہے. اب آج تو آپ ہمارے یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں ساتھ مینیج کر آئے لیکن چونکہ دونوں ہی ورکنگ پرسن ہے، ورکنگ کلاس سے بلانگ کرتے ہیں تو پھر کیسے چیزوں کو مینیج کرتے ہیں؟ چیزیں مینیج مطلب 1 دن 2 دن پہلے ہی بتا دیتے ہیں. اگر ہمیں ساتھ بھی کہیں جانا ہوتا ہے تو یہ بتا دیتے ہیں کہ تمہیں آج جلدی آنا ہوگا آفس سے کیونکہ ہمیں کہیں جانا ہے، انوائٹیشن چینلس پہ آج کل جانا ہو رہا ہے اور ہم لوگ افطار پارٹی پہ جیسے جا رہے ہیں تو کبھی یہ راستے میں ان کو میں جوائن کرتی ہوں، اس طرح بھی ہوتا ہے کبھی. اور کبھی یہ ہوتا ہے کبھی یہ رات کو لیٹ آ رہے ہوں، کبھی سحری کر کے آتے ہیں، کبھی سحری ساتھ میں کرتے ہیں تو بس چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں. شاپنگ آپ کرتی ہیں فاروق بھائی کی یا پھر وہ خود کرتے ہیں یا پھر دونوں ساتھ جاتے کرنے کے لیے؟ نہیں، ساتھ جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جاتے ہیں تو شاپنگ تو ایک طرف رہ جاتی ہے، سارے لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ میں ان کا شلوار قمیص ایک لے آتی ہوں، عید کا اور بقرعید کا میں لے آتی ہوں، اپنا ایک لے لیتی ہوں، ایک ان کا لے لیتی ہوں. اور بچوں کا یہ ہے کہ دونوں بیٹیاں US میں ہیں تو ان کا ایک سوٹ میں پارسل کر دیتی ہوں. وہ بھی بہت مشکل سے وہ لوگ منع کرتی ہیں لیکن میرا ظاہر ہے مدر ہوں تو میرا دل یہ ہوتا ہے کہ نہیں ان کے لیے بھی ایک سوٹ جانا چاہیے. تو بس یہ ہوتا ہے لیکن یہ کہ ہو جاتا ہے. اچھا میرے لائے ہوئے کپڑے ان کو پسند آ جاتے ہیں، پہن لیتے ہیں. صحیح، یہ ان کا شکریہ کہ پہن لیتے ہیں. چلے ٹھیک ہے. یہ چلے اچھا ہے کہ بھابھی کو زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، یہ بھی بات سامنے یہاں نظر آ رہی ہے. یہاں خوشی خوشی محنت ہو جاتی ہے. ہاں خواتین کا کردار میں یہاں پہ بھرپور اپنا کردار نبھا رہی ہے. ایسے گفتگو کا سلسلہ ہمارے مہمانوں سے جاری ہے. ہمارے ساتھ نعت خواں اور ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں. مفتی قدرت اللہ قادری صاحب بیٹھے ہیں، تشریف فرما ہیں، ساتھ ہی ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کریں سیف العمر ہے نعت خواں، ان کو بھی خوش آمدید کہتی ہوں. سیف العمر آپ کا بہت شکریہ کہ آپ آئے اور کہتے ہیں آپ اٹھا دو پردہ، دکھا دو چہرہ. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیع زمانہ تا
کب سے نکاب میں ہے، اٹھا دو پردہ، انہی کی بو مایۂ سمن ہے، انہی کے جلوے چمن چمن ہے، انہی کی بو مایۂ سمن ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے، انہی سے گلشن مہک رہے ہیں، انہی کی رنگت گلاب میں ہے، اٹھا دو پردہ۔ کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے، اٹھا دو پردہ۔ کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، بتا دو آ کر میرے پیمبر کے سخت مشکل جواب میں ہے، اٹھا دو پردہ۔ کریم اپنے کرم کا صدقہ لئیم و بے قدر کو نہ شرما، کریم اپنے کرم کا صدقہ لئیم و بے قدر کو نہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، اٹھا دو پردہ۔ ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت کلام پیش کرنے کی بارگاہ رسالت میں جسارت کرے تھے سیف العمر، بہت اچھا کلام آپ نے پیش کیا۔ ساتھ ہی ناظرین، آج کا موضوع جس کے اوپر ہم گفتگو کر رہے ہیں زکوٰۃ، صدقہ اور ٹھٹے کے اعتبار سے ہے۔ آج کے سوالوں کو بھی شامل کریں گے پروگرام میں، اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کے سوال کے اعتبار سے بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے علماء کرام سے جواب لیں، اور کیا اس کی مقدار ہونی چاہیے، زکوٰۃ کی کس طرح سے اس کی ادائیگی ہوگی،
کس طرح سے ادا کس کس پہ دینا جائز ہے نہیں ہے, کس پر فرض ہے, کس کو دے سکتے ہیں, کون مستحق ہے اور کون اس کیٹیگری میں نہیں آتا, یہ بھی ہم آج اپنے علماء کرام سے بات کریں گے. ساتھ ہی جی جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ وقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ, اور زکوٰۃ کے حوالے سے بار بار بتایا گیا ہے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ چوتھا رکن ہے, 5 ارکان جہاں پہ 5 ارکان ہمارے پاس موجود ہیں دین اسلام کے, اس میں اہم رکن ہے عبادت اسلام کے ارکان میں سے. جس طرح نماز ہم کہتے ہیں کہ عبادت ہے, اسی طرح سے زکوٰۃ مالی عبادت ہے. اور زکوٰۃ کے اعتبار سے مفتی صاحب مفتی قدرت اللہ قادری صاحب پہلے ہی اس پہ روشنی ڈال چکے ہیں, اس کے اوپر میں بھی گفتگو کروں گی, اپنے مہمانوں سے بھی تھوڑی سی گفتگو کروں, کیونکہ پھر اس کے بعد ہمارے مہمان ہم سے اجازت لیں گے جانے کی, تو ان سے بھی گفتگو کا سلسلہ ہمارا جاری ہے. فاروق ستار صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کیا چاہتے ہیں میسج دینا آج کے دن کے حوالے سے بھی, خاص طور پہ جیسے کہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے اور جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ میرے خیال میں یہ جو رمضان کا مہینہ ہے یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے اس کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہے, اور اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ یہ تو آپ کو پورے سال بھر کے لیے تیار کرتا ہے. جو رمضان میں اسپرٹ ہے اور اس کے لیے اس میں جتنی برکتوں فضیلتوں رحمتوں کی ہم بات کرتے ہیں, تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اگر ہم ایک مہینے کے لیے بہت ساری باتوں کی پابندی کرتے ہیں تو سال بھر بھی ہمیں, کیونکہ صرف یہ کھانا ہی نہیں کھانا, بھوکا ہی نہیں رہنا, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک اچھا انسان بھی بننا ہے. تو اس اچھے انسان کو بننے اور اگر اچھا انسان بننے کی طرف آپ چل پڑیں تو اسے قائم رکھنے کے لیے پورے سال بھر بھی آپ کو اپنے اطوار میں, اپنی گفتار میں, اپنے کردار میں میرے خیال میں وہ ساری باتوں کو شامل رکھنا ہے جس سے ایک اچھا معاشرہ قائم ہو. صحیح کہہ رہے ہیں. تو اس کے لیے وہی نظریہ ہو, استقامت ہو, اخلاص ہو اور محنت ہونی چاہیے, ریاضت ہو, محنت ہو. یہ ساری باتیں یہی پیغام ہے. ہاں نہیں صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ ہم رمضان کے مبارک مہینے میں اگر دیکھیں تو ہم جن چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں وہ ہمیں پورے سال اس سے پرہیز کرنا چاہیے. ایسا ہی ہے, کھانا کھاتے رہیں, 3 وقت کا کھائیں, 4 وقت کھا لیں, ہاں, لیکن یہ کہ کم از کم باقی جو چیزیں ہیں ہاں, اس سے تو گریز کریں. ہاں, جو اگر نماز کی پابندی ہوئی ہے تو وہ قائم رکھیں. ہاں, مطلب رمضان میں مساجد بھر جاتی ہیں, ہاں, اور اس کے بعد پھر خالی ہو جاتی ہیں. صحیح صحیح صحیح. بھابھی آپ کی طرف آؤں گی. بھابھی آپ کیا کہیں گی, کیا پیغام دینا چاہتی ہیں رمضان کے مہینے کے اعتبار سے بھی, اور آج ہمارے پروگرام کے توسط سے آپ کو جو لوگ دیکھ رہے ہیں انہیں؟ سب کو بہت رمضان مبارک, اور عید بھی قریب ہے تو میں عید کی مبارکباد بھی سب کو دوں گی. اور میں یہاں پہ یہی کہنا چاہوں گی کہ رمضان جو ہے ایک طرح سے ایکسٹرا کریڈٹ ہوتا ہے عبادتوں کا. تو جس کو جہاں پہ جتنا ٹائم ملے کوشش کریں کہ اچھی عبادت ہو جائے, تاکہ ہم پورے سال اس طرح عبادت نہیں کر پاتے ہیں, لیکن رمضان میں کیونکہ 70 گنا زیادہ اس کا وہ فائدہ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے رکھا ہے کہ ان کا ثواب 70 گنا ہے. تو پھر ہمیں چاہیے کہ نماز اور نفلیں وغیرہ کو, اور جو ہماری جاگنے کی طاقت آتے ہیں ان کو بھی شامل رکھنا چاہیے اپنی عبادت میں, اور چھوڑنا نہیں چاہیے. اور دوسری بات ہے کہ SOPs کو ضرور فالو کریں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں بڑی اچھی بات کی, کورونا بہت ہے بھائی, پھیل رہے ہیں, تو کوشش کریں کہ SOPs کو جہاں بھی ہوں آپ پلیز فالو کریں. یہاں پہ ہم لوگ ڈسٹینسنگ کے ساتھ بیٹھے ہیں تو ماسک نہیں ہے, لیکن ماسک کا استعمال ضرور کریں. اور اسپیشلی جو بہت زیادہ ویسی جگہ پہ ہے, جیسے آج کل شاپنگ پہ لوگ جا رہے ہیں, ادھر جا رہے ہیں, تو وہاں پہ ضروری ہے کہ ماسک ضرور پہنیں, کیونکہ یہ اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے 3rd ویو میں, تو اس کا خود انسان اس چیز کا خیال رکھے. اور 3rd بات میں یہ کہوں گی یہاں پہ کہ جن کی جیسی حیثیت ہے, آپ کے آس پاس جو لوگ ہیں, جو نیڈی پیپل ہیں, ان کا بہت خیال رکھیں اس چیز کا, کہ ان کو راشن اپنے گھر میں سے بھی جو کچھ ہو سکتا ہے نا, جتنی آپ کی حیثیت ہے وہ آپ ان کا خیال رکھیں, ان کو دیں, اپنی زکوٰۃ میں سے ان کا حصہ نکالیں. جہاں جہاں لوگ ہیں ان کی آپ ضرور مدد کریں, تو وہ اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے دل کو بھی تسلی ہوگی, اور دوسرے لوگوں کو بھی تھوڑا سا راشن, تھوڑا سا کھانا, تھوڑے سے کپڑے مل جائیں گے, تو وہ بھی خوش ہو جائیں گے اور ہماری عید کی خوشیوں میں ہمارے ساتھ ہوں گے. اچھا, میں یہ بھابھی نے بڑی اچھی بات کی کورونا کے حوالے سے کہ لوگ شاپنگ پہ جائیں لیکن کورونا ساتھ نہ لائیں, تو آپ SOPs کا خیال کریں گے تو وہاں ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح شاپنگ پہ لوگ جا رہے ہیں اور ایک کے اوپر ایک بندہ چڑھا گئے, کپڑے لینے جا رہے ہیں, پتہ چلا کپڑے تو ایک طرف, کورونا کو ساتھ لے کر گھر پہ آ گئے. تو یہ چیز جو ہے نا یہ صحیح نہیں ہے, یہ بہت خطرناک ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے بہت کیئرفل ہونا چاہیے. عمران خان صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ آورس کو مزید اور اس کو ریلیکس دیں, یعنی کہ
ज़्यादा बढ़ा दें, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी इससे। अब लोग जो है ज़्यादा एम्प्लॉयज़ रख लेंगे, उससे एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगी और लोगों को जो है वो ये होगा कि अपने अपने टाइम पे अपनी सहूलत देखते हुए लोग बाजार जाएंगे। अभी तो ट्रैफिक इतना ज़्यादा, मतलब लोग ना फ्रस्ट्रेटेड हो गए, ज़्यादा हसल हो गया, बहुत ज़्यादा फर्स्ट क्रिएट हो गया है। इरिटेटेड हो गए हैं लोग, समझ नहीं आ रहा लोगों को, और बाहर निकले आप हॉन्किंग इतनी होती है, आप वहाँ पे जाएं, तो बस इन सब चीज़ों से भी लोगों को ज़रा वो मिलेगा। तो मैं यही कहूँगी थोड़े आवर्स बढ़ा दें तो लोगों के लिए अच्छा हो जाएगा, आसानी हो जाएगी। अगर लोगों का ख्याल है इमरान साहब को, तो लोगों का ख्याल रखें इस चीज़ के लिए। डॉक्टर सुल्तान साहब, आपकी तरफ आऊँगी, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी इसी एतबार से, जो भाभी ने बात अब करी दी है, तो मैं चाहूँगी इस पर भी थोड़ी सी बात कर ही लेते हैं। और ये बड़ा ज़रूरी भी है कि मतलब लोगों को फैसिलिटेट करें हमारी हुकूमतें, बट फैसिलिटेट करने के बजाय हम देखते हैं कि यहाँ प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट हो जाते हैं। मैंने यही कहा था कि ये तो नहीं कर सकते कि कोरोना से बचने के लिए आप नाक ही बंद कर दें। बाजार जिंदा रहना है तो नाक को खुली रखनी पड़ेगी, लेकिन मास्क लगाएं। इसी तरीके से कारोबार और तिजारत को बंद नहीं कर सकते, अपनी मईशत का बट्टा आप खुद नहीं बना सकते। हाँ, उस SOPs को कैसे नाफिज करना है मार्केट में, बाजार में, नौजवानों को इंगेज करें, उनकी रज़ाकार बड़ी फोर्स ले लें। जो ग्राहक भी अगर कस्टमर बहुत ज़्यादा रश लगा रहे हैं एक दुकान पे, थोड़ा सा उनको अलग कर लें। जिन्होंने मास्क नहीं पहना उनसे रिक्वेस्ट कर लें मास्क पहने। मार्केट बाजार की अंजुमन तिजारती मराकज़ में जो अंजुमन एसोसिएशन है वो और नौजवान रज़ाकारों से मिलके तिजारती मराकज़ और बाजार में SOPs पर अमल दरामद करें, आवर्स बढ़ा दें, रश खुद ब खुद कम हो जाएगा, लोग अपनी सहूलतों से आएंगे, जैसे अफशान ने भी कहा। तो मेरे ख्याल में ये एक तरीका है। लेकिन आप दो धारी तलवारें, कोरोना का चैलेंज और मईशत का चैलेंज, बेरोजगारी का, महंगाई का चैलेंज, उसके बीच में से आपको रास्ता बनाना है। तो एहतियात इलाज। अच्छा, लोग वैसे SOPs को फॉलो कर भी रहे हैं, आप समझ रहे हैं? लोग बहुत बदएहतियाती कर रही है। तो जो इंडिया में हाल हुआ और जो लोगों ने मंजर मुख्तलिफ वीडियो क्लिप्स पर और सोशल मीडिया पर देखा, तो शायद अब थोड़ा सा लोगों को एहसास हुआ है, अंदर से वो भी हिले हैं। तो मैं थोड़ा सा ज्यादा रुझान देख रहा हूँ कि वो थोड़ा सा उन्होंने SOPs को फॉलो करना शुरू किया। लेकिन ये भी अभी तसल्ली बख्श नहीं। इसमें हर शहरी को अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी है ना, और जो रजाकार हैं वो भी पाबंद करें, और पुलिस वालों के रवैये भी अच्छे हों। मार्केट को सील कर देना और फिर ऑफिशियल ले रहे हैं, अनऑफिशियल ले रहे हैं, लाखों रुपए का जुर्माना। सही। तो मतलब है कि ये किस तरह की ईदी ली जा रही है, इतनी जबरदस्ती, और लॉटरी निकल आई है इंतजामिया की और पुलिस की। देखें साफ बात है, और ये इसका बड़ा गिला है लोगों में, ताजिरों में, कारोबारी तबके में। और ये मुराद अली शाह साहब को सूबाई सतह पे इसको खास तौर पे चेक करना पड़ेगा। और देखा अगर एक जगह रश लग गया, अब वो 6 बजे तो बंद नहीं कर सकता। वो कैसे उनको कहेगा भाई दुकान से निकल जाओ, नहीं होगा वो। जब तक बाजार के मेन गेट बंद करते हैं, लेकिन जो अंदर आ गए वो तो आ गए। तो हर जगह का कोई तरीका होता है सही, लेकिन यहाँ तो इंतजार किया जाता है और लोग लूट मार बहुत होगी, ये नहीं होनी चाहिए। फिर अगर असिस्टेंट कमिश्नर और डेप्यूटी कमिश्नर्स और पुलिस एहलकार इत्तेफाक से कहें, जैसे भी कहें, अगर वो कराची की अपनी माशरत के साथ उस तरह मांगनी, वो मैट्रिक लाड़काना का किया, शिकारपुर, खैरपुर, दादू के हमारे भाई हैं, उनसे कोई जाती बुक्स और इनाद नहीं है। लेकिन यहाँ ये चीजें मैटर करेंगी। अगर वो ट्रीट करेंगे कि आप एलियंस की तरह ट्रीट करेंगे कि आप एक सैयारे से आए, यहाँ रहने वाले दूसरे सैयारे के हैं, तो ये ट्रीटमेंट एक कॉलोनी वाला ये नहीं चलेगा। आपको कंफर्ट लेवल देना पड़ेगा, उनके साथ एक कम्युनिटी कनेक्शन बनाना पड़ेगा, और मार्केट की अंजुमन को लेकर इस तरह की पाबंदियों पर अमल दरामद कराएं। अव्वल तो पाबंदियों को नर्म करें, और अगर पाबंदियां हैं तो उन पर अमल दरामद के लिए रजाकारों के साथ मिलकर करना पड़ेगा। ये डंडे से और ये लूट मार से काम नहीं चलेगा। इससे लोगों में एक मुनाफरत आ रही है, लोगों में रिएक्शन, इश्तियाल आ रहा है, वो हमारे इत्तेदाल, हमारे इस्तेकाम को नुकसान पहुंचाएगा, और उसमें सब ठाट पड़ा रह जाएगा। जब लाट चलेगा बंजारा, सारी चीजें खसो खाशात की तरह बह जाएंगी। तो ये चीजें भी सोचनी इंतजामिया को, हुकूमत को और पुलिस को। आवाम को भी सोचना है कि उन्होंने, जैसे कि भाभी ने कहा,
کہ اپنی SOPs کو آپ نے فالو کرنا اور اپنی احتیاط کو نہیں چھوڑنا. جہاں آپ نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے چھوڑا وہیں آپ کے لیے وہ خطرے کی باعث اور خطرے کی گھنٹی بج سکتی ہے آپ کے لیے. تو ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری ہے لیکن ایک وقفے کی طرف ہم بڑھتے ہیں. اب یہ جو وقفہ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس وقفے پہ آپ جاتے ہیں شیف اقبال کی طرف. شیف اقبال جو ہیں آج کیا پکا رہے ہیں, کیا مہمانوں کو کھلانا ہے اور کیا پکانا ہے اور جھٹ پٹ کیا بنا کے مہمانوں کو اور گھر والوں کو بتانا ہے, تو وہ آپ کو بتاتے ہیں شیف اقبال. تو شیف اقبال 21 کی طرف ہم جاتے ہیں جی. تو اس سیٹ سے مجھے ابھی اجازت دیجیے, اس کے بعد پھر ہم واپس آئیں گے لیکن شیف اقبال کے بعد. تو اقبال اوور ٹو یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.